अजीज भाइयों और बहनों, खुदावंद का शुक्र, उसकी तारीफ हो कि हमने खुदावंद के पाक कलाम में से 2 तिलावतें सुनी। अमाल की किताब उसका 8वां बाब उसकी 14वीं आयत से 24वीं आयत तक, और फिर यशाया उसका 12वां बाब उसका पहला बाब 12वीं आयत से 20 आयत तक हमने खुदावंद के कलाम में से सुना। सो हम खुदावंद के पाक कलाम में से इन्हीं की रोशनी में सीखेंगे। जैसा कि यहाँ पर हम देखते हैं, लिखा है कि जब रसूलों ने जो यरूशलेम में थे सुना कि सामरियों ने खुदावंद का कलाम कबूल कर लिया, तो पतरस और यूहन्ना को उनके पास भेजा। किस लिए उनके पास भेजा? लिखा है उन्होंने जाकर उनके लिए दुआ की कि रूहुल कुद्दस पाए। यानी कि जरूरी था कि उन्होंने यीशु मसीह को कबूल कर लिया है और उन्होंने यीशु मसीह पर ईमान लाया है, अपने गुनाहों से तौबा की है और फिर बपतिस्मा के लिए तैयार हैं, तो जरूरी है कि वो रूहुल कुद्दस पाए। और लिखा है कि उन्होंने उनके लिए दुआ की कि रूहुल कुद्दस पाए, क्योंकि उस वक्त तक उनमें से किसी पर नाज़िल ना हुआ था। उन्होंने सिर्फ खुदावंद यीशु मसीह के नाम पर बपतिस्मा लिया था। बपतिस्मा वो ले चुके थे, लेकिन अभी रूहुल कुद्दस उनको नहीं मिला था। तो इसलिए पतरस और यूहन्ना उनके पास गए और उनके लिए दुआ की ताकि वो रूहुल कुद्दस पाए। और ये पहला पॉइंट था जो हम सीख रहे थे। और फिर आगे चलकर हम देखते हैं, उन्होंने उन पर हाथ रखे और उन्होंने रूहुल कुद्दस पाया। कितनी बड़ी खूबसूरत बात कि रसूलों ने उन लोगों पर जिन्होंने बपतिस्मा लिया हुआ था, उन पर हाथ रखे, यानी हाथ रखकर उनके लिए दुआ की और उन्होंने रूहुल कुद्दस पाया। वो रूहुल कुद्दस से मामूर हो गए, और जब रूहुल कुद्दस से मामूर हो गए तो 18वीं आयत में देखते हैं, एक्ट चैप्टर 8 वर्स 18। 18वीं आयत में हम देखते हैं, जब शबाउन ने देखा कि रसूलों के हाथ रखने से रूहुल कुद्दस दिया जाता है, तो उनके पास रुपए लाकर कहा। शबाउन के अंदर एक हैरानगी पैदा हुई है। यह उस वक्त का एक जादूगर शख्स था और इसके अंदर एक हैरानगी पैदा हुई है कि रसूल हाथ रखते हैं और लोगों पर रूहुल कुद्दस नाज़िल होता है, लेकिन इसने सोचा कि मैं खुदा की बख्शिश को, खुदा की कुदरत को, खुदा की बरकत को पैसों से खरीद लूं। लेकिन
खुदा की कुदरत, खुदा की बख्शिश, खुदा की बरकत, खुदा का प्यार पैसों से नहीं खरीदा जा सकता, बल्कि दिल की कायनियत से खरीदा जा सकता है। दिल की पाकीज़गी से खुदा के प्यार को, खुदा की मोहब्बत को खरीदा जा सकता है। और खुदावंद के साथ वफादारी से चलने से खुदावंद के प्यार को खरीदा जा सकता है। और जैसा कि हमने पिछले दिनों में यशाया की किताब में से एक हवाला सीखा था, यशाया 55 बाब में से, यहाँ लिखे हैं, क्या सब प्यासो पानी के पास आओ, और वो भी जिसके पास पैसा हो और जिसके पास ना हो, मुंह लो और खाओ और पियो। यानी कि जिसके पास पैसा नहीं है वो भी, जिसके पास है वो भी, मुफ्त लो, मुफ्त। लेकिन कैसे मुफ्त? खुदावंद की बरकत को लेंगे, जैसे जब हम खुदावंद के प्यार और मोहब्बत में मगन हो जाएंगे और खुदावंद की परस्तश, उसकी हमद व सताइश में मगन हो जाएंगे। लेकिन शमाउन के अंदर एक गलत फहमी पैदा हुई है कि शायद मुझे इस तरह रूह कुदस मिल जाएगा, लेकिन इस तरह नहीं मिल सकता। रुपए पर प्यास लाकर कहा कि मुझे भी इख्तियार दो कि जिस पर मैं हाथ रखूं वो रूह कुदस पाए। मुझे भी इख्तियार ऐसा मिलना चाहिए। और लेकिन पतरस ने यहां पर लिखा है, कहा, पतरस ने उससे कहा, तेरे रुपए तेरे साथ गारत हों, इसलिए कि तूने खुदा की बख्शिश को रुपयों से हासिल करने का ख्याल किया। तूने खुदा की बख्शिश को रुपयों से हासिल करने का ख्याल किया। और आज भी हम देखते हैं पाकिस्तान में भी और ममालिक में भी हम देखते हैं कि लोग हर तरह का गुनाह भी करते जाते हैं, हर तरह की बदी भी करते जाते हैं और हर तरह के बुराई में मुब्तला रहते हैं। लेकिन बड़ी बड़ी देगे भी चढ़ाई जाते हैं और बड़ा बड़ा पैसा भी इन्वेस्ट करते चले जाते हैं ताकि शायद खुदा की बरकत हम पर हो। लेकिन ऐसा नहीं हो सकता, ऐसा नहीं हो सकता। लिखा है, पतरस ने उससे कहा कि तेरे रुपए तेरे साथ गारत हो, इसलिए कि तूने खुदा की बख्शिश को रुपयों से हासिल करने का ख्याल किया। और फिर अगले हिस्से में जाकर हम देखते हैं, लिखे हैं, तेरा इस अमल में ना हिस्सा है ना बखेरा, क्योंकि तेरा दिल खुदा के नजदीक खालिस नहीं। तेरा दिल खुदा के नजदीक खालिस नहीं। मेरे अजीज भाइयों और बहनों, जरूर है कि हमारा दिल खुदा के हजूर खालिस हो। जरूर है कि हमारा दिल खुदा के हजूर खालिस हो। और फिर 21वीं आयत में हम देखते हैं, लिखे हैं, तेरे इस अमल में ना हिस्सा है ना बखेरा, क्योंकि तेरा दिल खुदा के हजूर, खुदा के नजदीक खालिस नहीं। बस अपनी इस बदी से तौबा कर, अपनी इस बदी से क्या कर? तौबा कर और खुदावंद से दुआ कर। यह दूसरा पॉइंट है जो मैं दे रहा हूं, जो यहां मैंने लिखा है, अपनी इस बदी से तौबा कर और खुदावंद से क्या कर? दुआ कर। अगर तू बरकत हासिल करना चाहता है, अगर तू खुदा की बख्शिश हासिल करना चाहता है और अपने गुनाहों से तौबा कर, अपने गुनाह से तौबा कर, अपनी बदी से तौबा कर और खुदावंद से दुआ कर और
اور کہ بائبل مقدس میں لکھا ہے مبارک ہے وہ جو پاک دل ہے کیونکہ وہ خدا کو دیکھیں گے. مبارک ہے وہ جو پاک دل ہے کیونکہ وہ خدا کو دیکھیں گے. اور جب وہ پاک دل ہوں گے، خالص دل ہوں گے، تو وہ ساری برکتیں، ساری بخشیں، ساری رحمتیں جو ہیں وہ حاصل کریں گے. اور پھر بائیسویں آیت جب ہم پڑھتے ہیں 8ویں باب کی، تو ایکس 8 ورس 22 جب ہم 22ویں آیت پڑھتے ہیں تو لکھے ہیں اپنی اس بدی سے توبہ کر اور خدا سے دعا کر، شاید تیرے دل کے اس خیال کی معافی ہو جائے. شاید تیرے اس خیال کی معافی ہو جائے، معافی مل جائے تجھے، کیونکہ تو نے یہ بہت بڑا گناہ کیا ہے. تو نے روح القدس کو، خدا کی بخشش کو روپاؤں سے خریدنا چاہا ہے. تو نے اپنے الفاظ میں اس کی حقارت کی ہے، اور شاید اس عمل میں تیری معافی ہو جائے اور اس خیال کی معافی ہو. کیوں پالوس رسول نے، پطرس رسول نے ایسا کہا؟ آئیے جگہ جب ہم دیکھتے ہیں یوحنا کا خط، اس کا 5واں باب، پہلا یوحنا، 1 جان چیپٹر 5 ورس 16. اگر کوئی اپنے بھائی کو ایسا گناہ کرتے دیکھے جس کا نتیجہ موت نہ ہو تو دعا کرے، خدا اس کے وسیلہ سے زندگی بخشے گا. یہاں پر ہم کتنی خوبصورت بات دیکھتے ہیں. اگر کوئی اپنے بھائی کو ایسا گناہ کرتے دیکھے جس کا نتیجہ موت نہ ہو، کیسا گناہ؟ جس کا نتیجہ موت نہ ہو، دعا کرے، خدا اس کے لیے، اس کے وسیلہ سے زندگی بخشے گا. انہی کو جنہوں نے ایسا گناہ نہیں کیا جس کا نتیجہ موت ہو. اور پھر اگلے حصے میں لکھے ہیں گناہ ایسا بھی ہے جس کا نتیجہ موت ہے، اس کی بابت دعا کرنے کو میں نہیں کہتا. اس کی بابت دعا کرنے کو میں نہیں کہتا، کیونکہ جب اس کا نتیجہ ہی موت ہے، پتہ ہے کہ اس نے مرنا ہی مرنا ہے، تو اس کے لیے دعا کرنے کے لیے میں نہیں کہتا کہ اس کے لیے دعا کرو. لیکن منع بھی نہیں کیا گیا کہ اس کے لیے دعا نہ کرو، منع بھی نہیں کیا گیا. وہ آپ کی مرضی پر ہے، لیکن میں نہیں کہتا. یوحنا رسول کہتا ہے کہ یہ اپنی مرضی ہے آپ کی، اس کے لیے دعا کریں یا نہ کریں، لیکن میں نہیں کہتا. لیکن جس گناہ کا نتیجہ موت نہ ہو اس کے لیے دعا ضرور کرو، تاکہ خدا اس کے وسیلہ سے اس کو زندگی بخشے گا. تو یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ پطرس نے شمعون سے کہا شاید تیرے دل کے اس عمل کی، اس خیال کی معافی ہو. شاید کیوں کہا؟ اس لیے کہ یسوع مسیح نے کہا کہ اگر کوئی ابن آدم کے خلاف کوئی بات کہے گا تو وہ تو معاف ہو جائے گی، لیکن اگر کوئی روح القدس کے تعلق سے غلط کہے گا تو وہ معافی نہیں ہوگی، وہ معافی نہیں ہوگی.
وہ معاف نہیں کیا جائے گا، کیونکہ شمعون نے خدا کی بخشش کو غلط انداز سے حاصل کرنے کی کوشش کی ہے، روح القدس کو غلط طریقے سے حاصل کرنے کی کوشش کی ہے۔ اسی لیے اسے کہا کہ خداوند سے دعا کر، شاید تیرے دل کے اس خیال کی معافی ہو۔ اور لیکن ایوب کی کتاب میں اور بھی بڑا خوبصورت مشورہ دیا گیا۔ ایوب اس کا 22واں باب، ایوب چیپٹر 22 ورس 23، اگر تو قادر مطلق کی طرف پھرے تو بحال کیا جائے گا۔ اگر تو قادر مطلق کی طرف پھرے تو بحال کیا جائے گا، بشرطے کہ تو ناراستی کو اپنے خیمہ سے دور کرے، ناراستی کو، بدی کو اپنے خیمہ سے، اپنے گھر سے دور کر دے، بدی نکال دے اپنے گھر سے، اپنے اندر سے بدی کو نکال دے، یعنی اپنے گناہوں سے توبہ کر تو بحال کیا جائے گا۔ اپنے گناہوں سے توبہ کر تو بحال کیا جائے گا، اور پھر آسمان تیرے لیے کھل جائے گا، اور تجھے خدا کی بخشش کو، خدا کی برکتوں کو، خدا کی رحمتوں کو پیسوں سے خریدنا نہیں پڑے گا، بلکہ مفت ہی تجھے ملتی چلی جائے گی۔ اگر تو قادر مطلق کی طرف پھرے تو بحال کیا جائے گا، بشرطے کہ تو ناراستی کو اپنے خیمہ سے دور کرے۔ اور تیسرے پوائنٹ میں ہم دیکھتے جا کر، تیسرا پوائنٹ، یسایہ کی کتاب اس کا پہلا باب اس کی 12ویں آیت۔ جب ہم یسایہ کی کتاب اس کا پہلا باب اس کی 12ویں آیت پڑھتے ہیں تو یہاں پر لکھا ہے، جب تم میرے حضور آ کر میرے دیدار کے طالب ہوتے ہو تو کون تم سے چاہتا ہے کہ میری بادشاہوں کو روندو؟ جب تم میرے حضور آ کر میرے دیدار کے طالب ہوتے ہو تو کون تم سے چاہتا ہے کہ میری بارگاہوں کو روندو؟ اور یاد رکھیں کہ جب ہم گناہ میں زندگی گزارتے ہیں، دعا پر دعا بھی کرتے چلے جاتے ہیں، تو پھر ہم خدا کی حضوری کو روندتے ہیں۔ اور جیسا کہ یہاں 12ویں آیت کو میں آگے پڑھتا ہوں چل کے، لکھے ہیں، جب تم میرے حضور آ کر میرے دیدار کے طالب ہوتے ہو تو کون چاہتا ہے کہ میری بارگاہوں کو روندو؟ آئندہ کو باطل ہدیے میرے حضور نہ لانا، بخور سے مجھے نفرت ہے، بخور سے مجھے نفرت ہے، نئے چاند اور سبت اور عیدی جماعت سے بھی، کیونکہ مجھ میں بدکرداری کے ساتھ عید کی برداشت نہیں۔ یہاں پر ہم یہ نہیں سیکھتے کہ عید منانا منع کیا گیا ہے، عید منانا منع نہیں کیا گیا، جیسا کرسمس ہے، نیو ایئر ہے، ایسٹر ہے، یہ منع نہیں کیا گیا، بلکہ کیا یہاں پر لکھا ہے؟ لکھا ہے بدکرداری کے ساتھ عید کی مجھ میں برداشت نہیں، یعنی کہ عید بھی مناتے ہو اور بدکرداری بھی کرتے ہو، گناہ بھی کرتے ہو، ہدیے بھی لاتے ہو، گناہ بھی کرتے ہو، اور سبت کا بھی بڑا لحاظ رکھتے ہو، گناہ بھی کرتے چلے
मुझे इन चीजों की बर्दाश्त नहीं। और कौन चाहता है तुमसे कि मेरी बारगाहों को रौंदो? और कई दफा इंसान समझता है कि जब मैं खुदा को बहुत सारा चंदा दे चुका हूं तो मेरा ख्याल खुदा को मैंने खरीद लिया है, खुदा सब कुछ मेरा है। और याद रखें कि खुदा इन चीज़ों को बर्दाश्त नहीं करता। लिखा है जब तुम मेरे हजूर आकर मेरे दीदार के तालब होते हो तो कौन चाहता है कि मेरी बारगाहों को रौंदो? और फिर चौथा पॉइंट ये है कि हाँ, जब तुम दुआ पर दुआ करोगे तो मैं तुम्हारी ना सुनूंगा। जब तुम दुआ पर दुआ करोगे तो मैं तुम्हारी ना सुनूंगा। खुदा कितनी बड़ी खतरनाक बात उन लोगों के लिए बयान करता है जो लोग गुनाह में जिंदगी गुजारते हैं। हाँ, जब तुम दुआ पर दुआ करोगे तो मैं तुम्हारी ना सुनूंगा। क्यों नहीं सुनूंगा? जब हम अगले हिस्से में चलते हैं, पहले हम ईसाया को पूरा पढ़ते हैं, ईसाया पहला बाब उसकी 15वीं आयत। हाँ, जब तुम दुआ पर दुआ करोगे तो मैं ना सुनूंगा, मैं तुमसे आंख फेर लूंगा। और हाँ, जब तुम अपने हाथ फैलाओगे, जब तुम अपने हाथ आसमान की तरफ फैलाओगे तो मैं तुमसे आंख फेर लूंगा। हाँ, जब तुम दुआ पर दुआ करोगे तो मैं ना सुनूंगा। क्यों नहीं सुनूंगा? आइए हम आगे चलकर देखते हैं क्यों नहीं वो कहता, क्यों नहीं मैं सुनूंगा। ठीक है, तुम्हारे हाथ तो खून आलूदा है। तुम्हारे हाथ तो क्या है? खून आलूदा है। जरूरी नहीं है कि आपने कत्ल ही किया है तो खून आलूदा है आपके हाथ। लेकिन जब हम मुख्तलिफ गुनाहों में जिंदगी गुजारते हैं, तरह तरह की बदी में जिंदगी गुजारते हैं, तो यह भी खून के बराबर है। क्या तुम्हारे हाथ तो खून आलूदा है। और लिखे हैं 5वें पॉइंट में लिखे हैं अपने आप को धो, अपने आप को पाक करो। अपने आप को धो और अपने आप को क्या करो? पाक करो। जरूरत है कि बनी इंसान अपने आप को धोए और अपने आप को पाक करे। और यशाया पहला बाब उसकी 16वीं आयत, Isaiah chapter 1 verse 60। और यहां पर लिखे हैं अपने आप को धो, अपने आप को पाक करो, अपने बुरे कामों को मेरी आंखों के सामने से दूर करो, बदफेली से बाज आओ। अपने बुरे कामों को मेरी आंखों से दूर करो और बदफेली से बाज आओ। और जैसा कि हमने पिछले दिनों में अमाल की किताब में से ये बड़ा खूबसूरत एक हवाला सीखा, अमाल 3 बाब और उसकी अमाल 3 बाब उसकी 19वीं आयत में लिखा है बस तौबा करो, रुजू लाओ ताकि तुम्हारे गुनाह मिटाए जाएं। तौबा करो, रुजू लाओ ताकि तुम्हारे गुनाह मिटाए जाएं और इस तरह खुदावंद के हजूर से ताजगी के दिन आएंगे। इस तरह खुदा के हजूर से ताजगी के दिन आएंगे। यही बात यहां पर यशाया कहता है अपने आप को धो, अपने आप को पाक करो और बदफेली से बाज आओ तो आसमान तुम्हारे
جائے گا، آسمان تمہارے لیے کھل جائے گا۔ اور جیسا کہ ہم یسایہ پہلے باب کی 18ویں آیت میں پڑھتے ہیں، لکھا ہے اب خداوند فرماتا ہے آؤ ہم باہم حجت کریں۔ ازائیہ چیپٹر 1 ورس 18، اب خداوند فرماتا ہے کہ آؤ ہم باہم حجت کریں، اگرچہ تمہارے گناہ کرمزی ہوں وہ برف کی مانند اتنے ہوں گے، برف کی مانند سفید ہو جائیں گے۔ اگر تمہارے گناہ کرمزی ہوں تو وہ برف کی مانند سفید ہو جائیں گے۔ اور ہر چند ردوانی ہوں تو بھی اون کی مانند اجلے ہوں گے۔ اگر تم راضی اور فرمانبردار ہو، اگر تم راضی اور فرمانبردار ہو تو زمین کے اچھے اچھے پھل کھاؤ گے۔ اگر تم راضی اور فرمانبردار ہو، راضی کس بات کے لیے؟ کس بات کے لیے راضی؟ خداوند کے ساتھ چلنے کے لیے، اپنے گناہوں سے توبہ کرنے کے لیے، اپنی زندگی خداوند کو دینے کے لیے۔ اگر تم راضی اور فرمانبردار ہو تو زمین کے اچھے اچھے پھل کھاؤ گے۔ اور لیکن پہلے کیا کرنا ہے؟ دیکھیں اپنے آپ کو دھو اور اپنے آپ کو پاک کرو۔ اور ہم کیسے دھل سکتے ہیں؟ کیسے پاک ہو سکتے ہیں؟ کیسے دھل سکتے ہیں؟ کیسے پاک ہو سکتے ہیں؟ اور جیسا کہ ہم اعمال کی کتاب میں ہم سیکھتے ہیں، اعمال کی کتاب اس کا 22واں باب اس کی 16ویں آیت، ایکٹ چیپٹر 22 ورس 60، جب ہم اعمال کی کتاب اس کا 22واں باب اس کی 16ویں آیت پڑھتے ہیں تو کس طرح ہم اپنے آپ کو دھوتے ہیں۔ اعمال دوسرا باب اس کی 37ویں آیت، 37 آیت، پترس رسول بتاتا ہے کہ کس طرح ہم اپنے آپ کو دھوتے ہیں۔ جیسا کہ لیا پترس نے ان سے کہا توبہ کرو، تم میں سے ہر ایک اپنے گناہوں کی معافی کے لیے یسوع مسیح کے نام پر بپتسمہ لو تو روح القدس انعام میں پاؤ گے۔ پہلے کیا کرو؟ اپنے گناہوں سے توبہ کرو، پھر یسوع مسیح کے نام پر بپتسمہ لو تو روح القدس انعام میں پاؤ گے۔ اور ہم نے اعمال کے پہلے 8ویں باب میں کیا سیکھا تھا؟ وہ کیوں دعا کرنے کے لیے گئے تھے؟ شاگرد سامریوں کے لیے دعا کرنے کے لیے کیوں گئے تھے؟ اس لیے کہ انہوں نے توبہ کی ہوئی تھی، بپتسمہ لیا ہوا تھا اور روح القدس ابھی ان پر نازل نہیں ہوا تھا۔ اور یہاں پر بھی ہم دیکھتے ہیں کہ جب کوئی شخص اپنے گناہوں سے توبہ کرتا ہے، بپتسمہ لیتا ہے اور وہ یسوع مسیح کے نام سے دھل جاتا ہے۔ اعمال اس کا جب ہم 22واں باب 16ویں آیت پڑھتے ہیں، یہاں پر لکھا ہے اب کیوں دیر کرتا ہے، اٹھ بپتسمہ لے اور اس کا نام لے کر اپنے گناہوں کو دھو ڈال۔ اس کا نام لے کر کیا کر؟ اپنے گناہوں کو دھو ڈال۔ اور جب کوئی شخص اپنے گناہوں کی معافی کے لیے بپتسمہ لیتا ہے تو وہ دھل جاتا ہے، کیونکہ روح القدس وہاں پر موجود ہوتا ہے اسے دھونے کے لیے۔ جیسا کہ ہم پہلا کرنتھیوں اس کا 6واں باب اس کی 11ویں آیت میں پڑھتے ہیں، لکھا ہے بعض تم میں ایسے ہی تھے بھی، مگر تم خدا یسوع مسیح کے نام سے اور ہمارے خدا کے روح سے دھل گئے اور پاک ہوئے، راست باز بھی ٹھہرے۔ یہ کیسے لوگ تھے؟ جن کو
پالوس رسول کہہ رہا ہے بعض تم میں ایسے ہی تھے بھی، مگر تم خداوند یسوع مسیح کے نام سے اور خدا کے روح سے دھل گئے، پاک ہوئے اور راست باز بھی ٹھہرے۔ یہ کیسے لوگ تھے؟ جب ہم پہلا کرنتھیوس کا 6 باب اس کی 9ویں آیت سے پڑھتے ہیں تو وہاں پر یہ لکھا ہے، کیا تم نہیں جانتے بدکار خدا کی بادشاہی کے وارث نہ ہوں گے؟ فریب نہ کھاؤ، حرام کار خدا کی بادشاہی کے وارث نہ ہوں گے؟ بت پرست، زناکار، عیاش، لونڈے باز، چور، لالچی، شرابی، گالیاں بکنے والے، یہ سب خدا کی بادشاہی میں داخل نہ ہوں گے، خدا کی بادشاہی کے وارث نہ ہوں گے۔ بعض تم میں ایسے ہی تھے بھی، مگر جب تم نے اپنے گناہوں سے توبہ کی، خدا باپ اور بیٹے روح القدس کے نام سے بپتسمہ لیا، اور تم یسوع مسیح کے خدا یسوع مسیح کے نام سے اور خدا کے روح سے دھل گئے اور پاک ہوئے، راست باز بھی ٹھہرے۔ اور یہی بات خداوند یسایہ کی معرفت کہتا ہے، اپنے آپ کو دھو، اپنے آپ کو پاک کرو، بد فعلی سے باز ہو، اپنے گناہوں سے توبہ کرو، بپتسمہ لو، اور یسوع مسیح کے قدموں میں آ جاؤ، میرے پاس آ جاؤ۔ اگر تم راضی اور فرما بردار ہو تو زمین کے اچھے اچھے پھل کھاؤ گے۔ خداوند اپنے کلام کے پڑھے اور سنے جانے کے وسیلہ سے برکت بخشے، آمین۔